आदाब नाजरीन, अदबनामा का नया एपिसोड लेकर आपका मेज़बान रहमत कलीम एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हमारे मेहमान एक ऐसे नौजवान शायर हैं जो नई नस्ल की पहली सफ़ में शामिल है और जिन्होंने बहुत कम वक्त में उर्दू अदब की दुनिया में बहुत अच्छा काम किया है। हालिया दिनों उनका पहला मजमूआ कलाम मंज़र-ए-आम पर आया है, जिस पर काफ़ी दाद व तहसीन भी वसूल कर रहे हैं। मेरी मुराद नौजवान शायर इम्तियाज़ रूमी से हैं, जो जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में फ़िलहाल PhD की डिग्री कर रहे हैं। उनका मजमूआ कलाम आयात मंज़र-ए-आम पर आया है और उन्होंने नई नस्ल की सफ़ों में अपना लोहा मनवाया है। हमने इसीलिए अपनी रवायत के मुताबिक कोशिश की है कि अदबनामा के इस ख़ास एपिसोड में उर्दू के अदीबों की नई नस्ल को शामिल किया जाए और इम्तियाज़ रूमी नई नस्ल का नुमाइंदा नाम है जो आज हमारे मेहमान हैं। पहले हम आपको ये किताब दिखाना चाहेंगे जो इम्तियाज़ रूमी का मजमूआ कलाम की शक्ल में मंज़र-ए-आम पर आया है। आयात नाम है, जो आपकी हमारे हाथ में इस वक्त देख रहे हैं, ये आयात है और ये पहला मजमूआ कलाम है नौजवान शायर इम्तियाज़ रूमी का। इसे क्रिएटिव स्टार पब्लिकेशन ने शाये किया है। हम ज़रूर इस पर बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले इस्तकबाल करते हैं अपने नौजवान शायर और मेहमान इम्तियाज़ रूमी का। आपने अब हमारे लिए अपना कीमती वक्त निकाला इम्तियाज़ साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। गुलिस्तान TV का भी बहुत शुक्रिया और ख़ास तौर पर नौजवान सहाफ़ी रहमत कलीम साहब का बेहद शुक्रिया कि आपने गुलिस्तान के नाज़रीन के रूबरू होने का मौका दिया और हमारे असातिज़ा और अहबाब से गुफ्तगू करने का मौका दिया। मैं आपका बेहद शुक्रगुज़ार हूँ। इम्तियाज़ रूमी साहब, शेर व शायरी का शौक़ कैसे पैदा हुआ? कब ये तय किया कि इसी मैदान में आगे जाना है और ऐसा क्यों किया आपने? क्योंकि जो मैदान है शेर व शायरी का वो एक वसी मैदान ज़रूर है, लेकिन जो हालिया सूरत हाल है उसके बावजूद भी आपने ये फ़ैसला किया। पहला सवाल ये है कि शेर व शायरी का शौक़ आपको कैसे पैदा हुआ? कब ये तय किया कि इस मैदान में आगे बढ़ना है? बहुत अच्छा सवाल किया आपने। ये आगाज़ है और रहमत कलीम साहब, मैं आपको बताऊं कि शेर व शायरी का शौक़ कब पैदा हुआ और कैसे हुआ, यह सवाल मेरे लिए और भी अहम है, इसलिए कि जो मेरा बैकग्राउंड है, जो गांव का माहौल है, उस माहौल में आला तालीम याफ्ता एक भी नज़र नहीं आएगा, शायर तो दूर की बात है। ऐसे माहौल में मैंने आँख खोली। मेरे वालिदैन एक मामूली किसान थे, लेकिन उन्हें हिंदी पढ़ना और हिंदी में हिसाब किताब करना और पुराने दस्तावेज़ों की अच्छी समझ है जी। उन्होंने काफ़ी मेहनत व मशक्क़त के साथ हमारी तालीम व तरबियत पर तवज्जो दी और उन्होंने हमें किसी भी मौके पर किसी कमी का एहसास नहीं होने दिया और उसी का नतीजा है कि हमने इब्तदाई तालीम के बाद अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी और जामिया मिल्लिया इस्लामिया और JNU और जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी जैसे मुअक्कर इदारों में तालीम हासिल करने और उनसे इस्तिफ़ादा करने का मौका मिला। जी। ऐसे में आपके शायरी का रुझान अपने आप में एक सवाल अहम है, लेकिन हम इन तमाम सवालों जवाब के सिलसिले को शुरू कर चुके हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हम चाहते हैं कि आपका, चूँकि ये आयात शेरी मजमूआ पहला मंज़र-ए-आम पर आया है, हम इससे पहले कि आगे सवाल जवाब का सिलसिला जारी रखें, चाहेंगे कि शुरू में ही आप एक गज़ल अपने मजमूआ कलाम से, या हालिया दिनों आपने कोई गज़ल कही है तो वो ज़रूर हमारे नाज़रीन को तोहफ़े में पेश करें ताकि मज़ीद इस इंटरव्यू में मज़ा आए। जी, मैं एक गज़ल नाज़रीन के रूबरू करना चाहूँगा जी। कि रहे तलब में जो निकले हो जुस्तजू क्या है। जी। रहे तलब में जो निकले हो जुस्तजू क्या है। सुकूते दिल से ये दाना की गुफ्तगू क्या है। क्या बात है, क्या बात है। सुकूते दिल से ये दाना की गुफ्तगू क्या है और अरूसे लाला के लब पर ए खुशगुलू क्या है। जी। नवाए राज़े खुदी है दरू की चिंगारी। जी। नवाए राज़े खुदी है दरू की चिंगारी, अरूसे लाला के लब पर खुशगुलू क्या है। बात है, क्या बात है, बहुत खूब। जो तशना लब यहाँ आया वो शाद काम हुआ। क्या बात। जो तशना लब यहाँ आया वो शाद काम हुआ। हुजूर हक में बता तेरी आरज़ू क्या है। क्या बात है। हुजूर हक में बता तेरी आरज़ू क्या है। और ये शेर देखें जी। क़याम लैल में है जलवगर सनम दिल में। क्या बात है। क़याम लैल में है जलवगर सनम दिल में, जबीने शौक को हासिल नहीं खुशू क्या है। क्या बात है, बहुत जबीने शौक को हासिल नहीं खुशू क्या है। जी। और अगर निगाह से ओझल है तेरा हुस्न अज़ल। जी। अगर निगाह से ओझल है तेरा हुस्न अज़ल, जी। नज़र में है जो समाया वो रंगबू क्या है। क्या बात है, बहुत खूब। नज़र में है जो समाया वो रंगबू क्या है। और गुलों में रक़्स शरर बन के जगमगाता है। जी। गुलों में रक़्स शरर बन के जगमगाता है। जी।
तुम्हारे हुस्न का परतव सहू बहू क्या है, क्या बात है, तुम्हारे बहुत खूब। हुस्न के परतव सहू बहू क्या है। जी और मक्ते का शेर देखें जी कि सुना उदास है कुछ दिन से ना लए रूमी, जी सुना उदास है कुछ दिन से ना लए रूमी, रवां ये चश्म है फिर क्यों लहू लहू क्या है। क्या बात है, बहुत रवां ये चश्म है फिर क्यों लहू लहू क्या है। बहुत खूब, बहुत ज़बरदस्त, बहुत खूब। तो नाज़रीन, आपने सुना होगा इम्तियाज़ रूमी का पहला कलाम, पहले मजमूए कलाम से एक गज़ल आपके समात की नज़र की गई। आपने अंदाज़ा लगा लिया होगा कि नई नस्ल और नए चिरागों में रोशनी के हवाले से जो सवालात उठते रहे हैं, नए नस्ल की नई चिराग में कितनी रोशनी है, आपने इस पहली गज़ल से भी अंदाज़ा कर लिया होगा। इम्तियाज़ रूमी साहब, आजकल जो स्टेज मुशायरे हो रहे हैं जहाँ उर्दू का फ़ायदा कम नुकसान ज़्यादा हो रहा है, क्या आप भी उसी स्टेज की जीनत बनना चाहते हैं या फिर अलग राह इख्तियार करने की कोशिश में हैं? देखिए रहमत कलीम साहब, बहुत अच्छा सवाल किया आपने, लेकिन इस सिलसिले में मेरी राय ज़रा मुख्तलिफ है। जी, मुशायरे हमारी तहजीबी रवायात का हिस्सा रहे हैं। बिल्कुल। दरबारों में महफिलें सजती थी और उस अहद के नामवर शोरा उसमें शामिल होते थे जी और अपने कलाम पेश करते थे। उस अहद में शायरी का मेयार भी बरकरार रहा। जी दूसरी बात यह कि ज़बान व अदब पे किसी एक तबके की इजारादारी तो है नहीं, जी हर एक का उस पर हक़ है, हर एक को लिखने पढ़ने बोलने का हक़ है। जी तो इस सिलसिले में मैं ये कहना चाहूँगा कि उर्दू में तो इतनी गुंजाइशें हैं जी कि हमें मुशायरे में जो कलाम पढ़े जा रहे हैं या जो अवाम तबका है उनके लिए कलाम पेश किया जा रहा है, उसके लिए गुंजाइशें निकालनी चाहिए। जी इसकी वजह यह है कि हर किसी को पढ़ने का मौका नहीं मिलता, हर किसी की समझ और अक्ल व फ़िरासत एक जैसी नहीं होती, जी इसलिए उनके तई इतनी गुंजाइश निकालनी चाहिए कि वो भी शेर व अदब से महजूज़ हो सकें और कलाम सुन सके। इसका फ़ायदा ये होता है कि जो उर्दू से नाबलद हैं, जो उर्दू नहीं जानते हैं, जी उनके अंदर उर्दू पढ़ने का या शायरी करने का एक शौक़ पैदा होता है। जी इसका नतीजा ये निकलता है कि वो आगे चल के उर्दू पढ़ना चाहते हैं और सीखने की तरफ पेशकदमी करते हैं। जी हिंदुस्तानी पस मंज़र में अगर हम बात करें जी तो यहाँ पर आम तौर पे दो तरह के मुशायरे होते हैं। एक ख़वास का मुशायरा होता है जी जहाँ पर जो मेयारी शायर होते हैं वो शरीक होते हैं, जी और यहाँ पर जो शायरी पेश की जाती है उसमें मेयार लिसानी और अदबी एतबार से एकदम बदरजे अतम मेयार मौजूद होता है। जी लेकिन जो एक दूसरा मुशायरा है जो अवामी मुशायरा होता है, वहाँ पे नाखानदा अफराद की तादाद ज़्यादा होती है, इसलिए वहाँ पर जो शायरी होती है तो उन्हीं के मिजाज और उन्हीं के अफकार को मद्देनज़र रखते हुए शायरी की जाती है। अगर वहाँ पर भी उसी तरह के भारी भरकम अशार पेश कर दिए जाएँ तो उनकी समझ से बालातर होगा। जी जहाँ तक आपका ये है कि ये सवाल है कि आगे चलकर मैं भी उस स्टेज की जीनत बनना चाहूँगा क्या, जी तो इस सिलसिले में मैं ये बात अर्ज़ कर दूं कि देखिए जो मेयारी शायर हैं जी उनको ज़रूर स्टेज की जीनत बनना चाहिए, उनको स्टेज पर आना चाहिए जी ताकि जो है एक मेयारी शायरी आवाम तक पहुंच सके। जी जी गोया आप भी उसी लाइन में हैं कि मेयारी शायरी के साथ ही स्टेज तक पहुंचा जाए। बहुत अच्छा इरादा है और बहुत इसके लिए मेरी तरफ से ख्वाहिशात का इज़हार मैं करता हूं। इम्तियाज़ रूमी साहब, नौजवान नस्ल शायरी की तरफ बहुत कम आती हुई दिखाई दे रही है, क्या ये आदमी दिलचस्पी है या उन्हें मौक़े नहीं मिल रहे हैं? ये बड़ा अहम सवाल है, चूँकि नौजवान शायर जो हैं, ख़ास तौर से हम जब पाकिस्तान से हिंदुस्तान का मुकाबला करते हैं, मुआसना करते हैं, तो देखते हैं कि पाकिस्तान के मुकाबले में हिंदुस्तान में नौजवान नस्ल के शायर बहुत ही कम आ रहे हैं। सवाल ये है कि ये अदम दिलचस्पी की वजह से हो रहा है ऐसा, या फिर उन्हें मौक़े ही नहीं मिल रहे हैं? ये बहुत अच्छा सवाल है कि नौजवान नस्ल में शायरी का क्या रुझान है। तो इस सिलसिले में मेरा ख़्याल ये है कि नौजवानों में शायरी का रुझान जो है वो खूब है जी। बस कमी ये है कि उन्हें एक तरबियत करने वाले और इस्लाह सुखन करने वाले असातिज़ा नहीं मिल रहे हैं जी। और जैसे हमारे कदीम ज़माने में असातिज़ा का एक सिलसिला होता था, शोरा का एक सिलसिला होता था, तो वहाँ पर फ़ायदा ये होता था कि जो भी शेरी ज़ौक़ रखता है, जो भी शायरी करना चाहता है, वो अपने पसंद के सिलसिले से वाबस्ता हो जाता और वहाँ जाकर वो मश्क़ सुखन करता और इस्लाह लेता, अपने उस्ताद से इस्लाह लेता। तो ये सिलसिला मेरा ख़्याल है बहुत अच्छा था और इसके मफ़कूद हो जाने से ये बहुत बड़ा नुकसान है।
تو میں سمجھتا ہوں کہ آج بھی اگر کوئی اصلاح سخن کا اس طرح کا کوئی نظام قائم ہو جائے تو شاعروں کی بڑی تعداد نکھر کے سامنے آئے گی اور ایک ادبی معیار بھی بحال ہو جائے گا. جی بالکل، خاص طور سے آپ نے جو بات کہی بہت ہی اہم بات ہے، اور میں اساتذہ کرام جو اردو زبان و ادب کے یا اردو شعراء میں سے جو اساتذہ شعراء ہیں ان سے خاص طور سے یہ اپیل ہوگی کہ جو نئی نسل کے مطالبات ہیں خاص طور سے ان کی اصلاح کی جو ضرورت ہے انہیں ان پر خاص توجہ دینے کی ضرورت ہے. امتیاز رومی، آپ کا پہلا مجموعہ کلام منظر عام پر آیا ہے. کوئی بھی ادبی ذوق رکھنے والا آپ کے اس مجموعہ کلام کو پڑھے گا تو آخر کیوں پڑھے گا، اسے کیا ملے گا؟ جی بہت اچھا سوال کیا ہے رحمت کلیم صاحب آپ نے. جی دیکھیے، میں اس میں ایک بات ایڈ کرنا چاہتا ہوں جی کہ ہم کسی کی بھی شاعری کیوں پڑھیں جی یا ادب کوئی کیوں پڑھیں، اس کا تعلق کسی سائنس سے تو ہے نہیں بالکل جس سے یا تو تسخیر کائنات میں مدد ملے یا کوئی نئی چیز اس سے دریافت کر سکیں. جی لیکن سائنس اور شاعری میں بنیادی جو ایک کہہ سکتے ہیں کہ ربط ہے وہ یہ ہے کہ آسمان پر کمندے ڈالنا اور سورج کی شعاؤں کو قید کر لینا، سمندر کی گہرائیوں سے ہیرے جواہرات نکال لینا اور عقل و دماغ کو محو حیرت کر دینا. جی یہ دونوں چیزیں سائنس اور شاعری میں مشترک ہیں. جی لیکن فرق صرف یہ ہے کہ سائنس معروضات سے بحث کرتا ہے اور شاعر اپنے تخیلات سے بحث کرتا ہے. وہ تخیلاتی دنیا میں ایک ایسی فضا بناتا ہے جس پہ سائنس معروضاتی طور پہ بحث کر رہا ہے. تو اب اس طرف لوٹتے ہیں کہ میرا شعری مجموعہ کوئی کیوں پڑھے. جی تو اس کے مختلف زاویے ہیں پڑھنے کے. اساتذہ اس لیے پڑھ سکتے ہیں بلکہ پڑھنا چاہیے کہ ایک نئی نسل کے شاعر کا کلام ہے، پہلا مجموعہ کلام ہے، تو اسے اس نیت سے پڑھیں کہ اس میں کیا کیا خوبیاں ہیں، کیا کیا خامیاں ہیں. اسے ہم پڑھیں اور پڑھ کر کے قارئین کے سامنے اسے پیش کریں اور خود اس شاعر کی اصلاح کریں تاکہ وہ آئندہ جو اس کی شاعری ہونے والی ہے، منظر عام پر آنے والی ہے، اس میں وہ کمیاں نہ پائی جائیں. جی دوسری بات، نوجوان نسل کو اس لیے پڑھنا چاہیے کہ ہماری نسل کا شاعر کیا سوچتا ہے، اس کے افکار و خیالات کیا کیا ہیں اور اس نے کن چیزوں کو موضوع بنایا ہے، اس کے دل و دماغ میں کیا چل رہا ہے، ان سے وابستگی ہونی چاہیے. تو کل ملا کر یہ ہے کہ اس میں ہر طبقے کے لوگوں کے لیے مواد موجود ہے. اگر کوئی عشق حقیقی چاہتا ہے تو اسے بھی اس میں مواد ملے گا، اگر کوئی عشق مجازی کا خواہاں ہے تو اس کے لیے بھی اس میں مواد موجود ہے، اگر کوئی خوشہ چینی کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے بھی ہے، اور اگر کوئی نکتہ چینی کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے بھی اس میں مواد موجود ہے. مذہبی بھی ہے اور ادبی بھی ہے. اس لحاظ سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس میں ہر شخص اپنی مناسبت کی چیزیں دریافت کر سکتا ہے. اس میں ہر شخص کے لیے اپنے مناسبت کی چیزیں ہیں. اگر ایسی بات ہے تو ہم کو چاہیں گے کہ آگے سوالات مزید آپ سے کروں، اس سے پہلے کہ آپ ایک اور غزل ہمارے سامعین کو پیش کریں تاکہ آپ نے جو باتیں کہی ہیں اس کے ثبوت کے لیے سامنے آ جائیں. کیا بات ہے. جی غزل ہے کہ ربط ہے دل کو بہت تنگی حالات کے ساتھ. کیا بات ہے. ربط ہے دل کو بہت تنگی حالات کے ساتھ. جی کون جیتا ہے یہاں اتنے سوالات کے ساتھ. کیا بات ہے. کون جیتا ہے یہاں اتنے سوالات کے ساتھ. اور متصل یوں ہیں تصور میرے آیات کے ساتھ. کیا بات. متصل یوں ہیں تصور میرے آیات کے ساتھ. ذکر ہے جاری اسی طرح روایات کے ساتھ. کیا بات. ذکر ہے جاری اسی طرح روایات کے ساتھ. اور یہ شعر دیکھیں کہ بار بار اس کا جو آتا ہے میرے دل میں خیال. جی بار بار اس کا جو آتا ہے میرے دل میں خیال. عقل ہے دست و گریبان خیالات کے ساتھ. بات ہے. عقل ہے دست و گریبان خیالات کے ساتھ. اور شہر میں رنج کے سامان بہت ملنے لگے. جی شہر میں رنج کے سامان بہت ملنے لگے. اس لیے رکھ دیا اس دل کو خرابات کے ساتھ. اس لیے رکھ دیا اس دل کو خرابات کے ساتھ. اور مدتوں بعد بھی ہو جاتا ہے ماضی روشن. مدتوں بعد بھی ہو جاتا ہے ماضی روشن. ہم نے دیکھے ہیں کئی ایک ملاقات کے ساتھ. ہم نے دیکھے ہیں کئی ایک ملاقات کے ساتھ. اور یہ شعر دیکھیں کہ عشق دنیا سے ملا کیا ہے بجز رسوائی. جی بالکل. عشق دنیا سے ملا کیا ہے بجز رسوائی. ہاتھ ملتا ہی رہا حشر میں ہے ہاتھ کے ساتھ. کیا بات. ہاتھ ملتا ہی رہا حشر میں ہے ہاتھ کے ساتھ. اور مقطع کا شعر ملاحظہ کریں کہ کم سخن رومی ہے یوں طرز غزل میں گویا. جی کم سخن رومی ہے یوں طرز غزل میں گویا. گفتگو اس کی ابھی تک ہے کائنات کے ساتھ. کیا بات ہے. گفتگو اس کی ابھی تک ہے کائنات کے ساتھ. بہت خوب بہت خوب.
इम्तियाज़ रूमी साहब, बहुत ज़बरदस्त गज़ल थी, इसके लिए मुबारकबाद आपको। कुछ और सवालात शामिल करते हैं। क्या यह सच है कि उर्दू अदब के असातिज़ा ने नई नस्ल को बहैसियत शायर तैयार करने की कोशिश न के बराबर की? कुछ हद तक इसका जवाब आपने पहले दिया था, लेकिन इस पर तफसीली बहस इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि जो कुछ पैदा हो रहे हैं या जो तैयार हो रहे हैं नई नस्ल की तरफ से, जो कुछ प्रोडक्ट के तौर पर सामने आ रहे हैं, उनकी जो तख्लीक़ात हैं वो कहीं ना कहीं सवालों के घेरे में। इसीलिए ये सवाल है कि जो असातिज़ा हैं नई नस्ल को बहैसियत शायर तैयार करने की कोशिश न के बराबर कर रहे हैं, इसमें कितनी सच्चाई? देखिए, किसी भी चीज़ का मेयार कायम करने के लिए जी उसका एक इस्तिमरारी और दवामी सिलसिला कायम करना पड़ता है। जी, जैसा कि आपने देखा होगा कि सूफिया किराम ने अपने दावत व तबलीग के मिशन को आम करने के लिए और उस सिलसिले को इस्तिमरार बख्शने के लिए कई सिलसिले कायम किए। मुख्तलिफ सिलसिले हमारी नज़रों के सामने हैं जी। इसी तरह फ़नून लतीफ़ा की बात करें तो मौसीकी में हमारे यहाँ जो मिजाज और मेयार के एतबार से मुख्तलिफ घराने हैं, जैसे दिल्ली घराना है, पटियाला घराना है, आगरा घराना है, इस तरह मुख्तलिफ घराने हैं। यहाँ पर बाकायदा तरबियत दी जाती है और जब तरबियत में मुकम्मल तरबियत हो जाती है और जब कोई शख्स अपने फ़न में मुकम्मल कामयाब हो जाता है तब उसे इजाज़त दी जाती है बाकायदा, फिर वो जा कर के अपने फ़न का मुज़ाहरा करता है। लेकिन हमारे यहाँ इस तरह का कोई सिलसिला इस्तिमरारी हैसियत ना हासिल कर सका। आगाज़ में तो इस तरह के सिलसिले थे, जैसे मुसहफ़ी का सिलसिला हो या आतिश का सिलसिला हो या दाग का सिलसिला हो, इस तरह कई असातिज़ा ने अपने शागिर्दों का एक सिलसिला कायम किया। तो मैं समझता हूँ कि अगर वो सिलसिला आज भी कायम होता किसी भी शक्ल में, अगर नए लिखने वालों नए शायरों की मदद की जाती तो इस सिलसिले में बहुत बड़ा काम होता। और जो हमारा मेयार है, जो हम रोते हैं कि हमारा तख्लीकी मेयार गिर रहा है, तो हम इसका रोना नहीं रोते और एक तख्लीकी और एक मेयारी शायरी हमारे सामने वजूद में आती। ज़ाहिर सी बात है इसमें असातिज़ा किराम का भी रोल होता है आमतौर से मेयार के हवाले से। तो असातिज़ा किराम अपनी जवाबदेही और अपनी ज़िम्मेदारी को भी एक बार उस पर गौर करें कि क्या कुछ उनकी ज़िम्मेदारियां थीं और क्या कुछ वो कर रहे हैं। खैर, पुरानी जो नस्ल है इम्तियाज़ रूमी साहब, जिनमें हमारे असातिज़ा किराम भी शामिल हैं, वो लोग भी उर्दू ज़बान व अदब की नुमाइंदगी जो कर रहे हैं उनको भी एक साथ रखें, जो असातिज़ा किराम है वो और जो उर्दू ज़बान व अदब की नुमाइंदगी कर रहे हैं मुल्की सतह पर या आलमी सतह पर, उन्होंने उर्दू के साथ जो कुछ किया है, क्या आप बहैसियत नौजवान शायर या नई नस्ल के उससे मुतमईन हैं? देखिए, इस सिलसिले में मैं ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि ज़िंदगी के तमाम शोबों में मुख्तलिफ़ किस्म के लोग हैं। कई लोग तामीरी जहन रखते हैं, कई लोग तखरीबी जहन रखते हैं, कई लोग मफाद परस्त हैं और इन लोगों का सामना हमें ज़िंदगी भर करना है, ज़िंदगी के हर मैदान में करना है। तो ये अहम नहीं है कि किसने क्या किया, ये अहम है कि हम उर्दू ज़बान व अदब के साथ क्या करें, मुस्तक़बिल में हम इसके लिए क्या बेहतर मंसूबा बनाएं, किस तरह अपने आप को संवारें, किस तरह अपने आप को तैयार करें, ये अहम है। क्योंकि हमारे यहाँ अमल से ज़्यादा शिकवा पाया जाता है, शिकवा कुना ज़्यादा लोग हैं और अमल करते हैं कम लोग। हम में से बहुत कम लोग हैं जो ईमानदारी के साथ, मैं भी उनमें शामिल हूँ, मैं ख़ुद को इससे अलग नहीं कर रहा हूँ कि मैं बहुत अलग हूँ, लेकिन दिक्कत यह है कि हम लोग अमल कम करते हैं, शिकवा ज़्यादा करते हैं। जिनका काम राई के दाने के बराबर भी नहीं है, वो दूसरों के हर छोटे बड़े काम पर उंगलियां उठाना जानता है। तो इस सिलसिले में अहमद फराज ने क्या खूब कहा है कि शिकवे जुल्मत शब से तो यही बेहतर है, शिकवे जुल्मत शब से तो कहीं बेहतर था, अपने हिस्से की कोई शम्मा जलाते जाते, अपने हिस्से की कोई शम्मा जलाते जाते। जाहिर सी बात है, हर कोई उंगली उठाना ही जानता है, अपने हिस्से की शम्मा जलाने की कोशिश नहीं करता। ये बड़ी सच्चाई है जिसकी तरफ इम्तियाज़ रूमी ने इशारा किया। इम्तियाज़, उर्दू अदब की नई नस्ल बेरोज़गारी जैसे बड़े मसले का सामना कर रही है। आप भी नौजवान नस्ल हैं, जाहिर सी बात है आपके सामने भी, आपके अहबाब के सामने भी ये सवाल होगा। ऐसे में इसके लिए आप ज़िम्मेदार किसको मानते हैं? ये हम इस चीज़ से इनकार नहीं कर सकते कि उर्दू को छोड़ दें, दूसरी हिंदी हो, संस्कृत हो, फ़ारसी हो, दूसरी ज़बान, हर ज़बान में करीब यही सूरत हाल है। लेकिन ऐसे में हम बहैसियत एक उर्दू के तालिब इल्म होने के नाते जब उर्दू का सवाल उठता है तो उसमें बेरोज़गारी जो सबसे बड़ा मसला है उस पर गौर ज़रूर करना चाहिए। और इसलिए इम्तियाज़, हम आपसे जानना चाहते हैं कि ये जो बेरोज़गारी जैसा बड़ा मसला है, इसके लिए आप ज़िम्मेदार किसको मानते हैं? क्या वो असातिज़ा किराम या उर्दू के जो लोग नुमाइंदगी कर रहे हैं या फिर सरकार?
دیکھیے یہ روزگار کا جو مسئلہ ہے جی یہ وجود انسانی کا مسئلہ ہے، اس سے انسانیت کا اور انسان کا وجود وابستہ ہے، جی اس لیے یہ ہر کسی کے لیے اتنا ہی اہمیت رکھتا ہے جتنا کہ اردو والوں کے لیے ہے، عربی والوں کے لیے ہے، فارسی والوں کے لیے، یا کسی بھی جو موضوع ہے یا میدان ہے ان کے لیے ہے۔ جی تو اس سلسلے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ سرکاری سطح پہ ہر کسی کا ایک سپنا ہوتا ہے اور ہونا بھی چاہیے، ہمارا بھی ہے، آپ کا بھی ہے، کہ ایک سرکاری جاب ملے، لیکن یہ بھی سچائی ہے کہ سرکار کے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں کہ ہندوستان کے ہر ایک عوام کو سرکاری نوکری دے سکے۔ جی تو ہم بحیثیت طالب علم، بحیثیت نئی نسل یہ کر سکتے ہیں، یہ کرنا چاہیے کہ ہم اردو بھی پڑھیں، اور پڑھنے کے ساتھ ساتھ ہمیں انگریزی ادب کا انگریزی زبان و ادب کا گہرا علم حاصل کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ کسی بھی غیر ملکی زبان جو آج کل جس سے مارکیٹنگ ہے، جس پہ جاب کا انحصار ہے، یا ٹیکنیکل چیزیں ہیں، انہیں ہم حاصل کریں۔ جی اس کے بعد ہمیں یہ فائدہ ہوگا کہ اگر ہمیں سرکاری نوکری مل گئی، اس کے لیے ہم ضرور جد و جہد کریں گے تو بہت اچھی بات ہے، اور اگر نہ مل سکی تو ہمیں در در کی ٹھوکریں نہ کھانا پڑے، ہم کسی اچھی جگہ جاب کر سکتے ہیں، اپنا کوئی تجارت شروع کر سکتے ہیں، انگریزی اکیڈمی کھول سکتے ہیں، اور اگر ہم یہ نہیں کر سکتے ہیں تو اس کے ذمہ دار ہم خود ہیں، اس کا کوئی اور ذمہ دار نہیں ہے۔ ہمارے سامنے اس طرح کے بے شمار لوگ ہیں جنہوں نے اردو میں پڑھائی کی ہے، لیکن ساتھ ساتھ انہوں نے دوسری زبانیں سیکھ لی، یا دوسرا کوئی ہنر سیکھ لیا، یا صحافت کے شعبے سے وابستہ ہو گئے۔ اس طرح کے بے شمار لوگ ہیں جو آج بہت اچھا کر رہے ہیں اور زندگی میں بہت آگے بڑھنے کے وہ راہ پر گامزن ہیں۔ جی امتیاز صاحب، یہ سچ ہے کہ جو لوگ بہت ساری ایسی تعداد، ایک بڑی تعداد ہے جو اردو سیکھنے کے بعد، جس میں ریسرچ اسکالر بننے کے بعد، ڈاکٹریٹ کرنے کے بعد بھی وہ دوسری زبان سیکھ کر کے یا پھر دوسرے شعبے میں جا کر کے عمدہ کارنامہ انجام دے رہے ہیں۔ یہ اور بات ہے کہ اس سے اردو کا نقصان ضرور ہو رہا ہے، چونکہ اگر وہ اردو کے شعبے میں ہوتے، اردو کے فیلڈ میں ہوتے تو اردو کے لیے بہت اچھا کر پاتے۔ امتیاز، یہ آپ کی کتاب جو آئی ہے آیات، میں یہ جاننا چاہا، چونکہ میں تو یہ آپ نے مجھے ہدیتاً دی ہے کتاب، میں تو پڑھ لوں گا، لیکن عام جو قارئین ہیں جو دلچسپی رکھتے ہیں خاص طور سے اردو شعر و شاعری کو سننے اور پڑھنے میں، وہ اس کتاب کو کیسے حاصل کر سکتے ہیں، اور کہاں کہاں یہ کتاب دستیاب ہے؟ اگر کسی کو ضرورت ہو تو وہ کیسے مل پائے گی ان کو؟ یہ کتاب جامعہ نگر نیو دہلی سے ایک کریٹو اسٹار پبلیکیشن نے شائع کیا ہے، بہت خوبصورت انداز میں اسے شائع کیا گیا ہے، تو وہاں سے براہ راست حاصل کی جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ دنیا بھر کے قارئین کے لیے یہ ایک بڑی سہولت دی گئی ہے کہ امیزون پر بھی اسے ڈال دیا گیا ہے، تو جو بھی قارئین دنیا بھر سے کہیں سے بھی سن رہے ہیں اور وہ اس کتاب کو پڑھنے کی خواہش رکھتے ہیں تو وہ امیزون سے بک کر کے، آرڈر کر کے منگوا سکتے ہیں۔ امتیاز رومی، آپ کی ایک اور کتاب ترکی میں اردو زبان و ادب کے حوالے سے شاید آنے والی ہے، اس حوالے سے اگر آپ کچھ بتا پائیں۔ جی، ترکی میں اردو کے حوالے سے میرا ایک تحقیقی کام ہے، جی، اور ترکی اور اردو زبان کا جو رشتہ ہے وہ ہم سب بخوبی جانتے ہیں۔ پروفیسر خلیل توقار صاحب کہتے ہیں کہ اردو میں ترکی کا آٹا اور نمک بھی شامل ہے، جی، تو اس سے آپ قربت کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ جی، پروفیسر خلیل توقار صاحب جو ترکی میں اردو کے حوالے سے بہت اہم نام ہے، ان کا تحقیقی، تنقیدی، تخلیقی اور تعمیری ہر جہاد پر ان کا کام پھیلا ہوا ہے۔ جی، تو جب ہم نے دوران تحقیق وہاں کے لوگوں کا، وہاں کی تخلیقات کا، وہاں کے اردو کے منظرنامے کا مطالعہ کیا تو اندازہ ہوا کہ ہر جہت سے صرف اور صرف ایک آدمی ابھی وہاں پر متحرک ہیں، وہ خلیل توقار صاحب ہیں۔ باقی دیگر لوگ بھی جو ڈپارٹمنٹ سے وابستہ ہیں اور مسلسل لکھنے پڑھنے میں لگے ہوئے ہیں اور طلبہ کی تربیت میں لگے ہوئے ہیں۔ تو ابھی میری سب سے جو پہلی کتاب ابھی آنے والی ہے، بلکہ آ چکی ہے، سمجھیے چند دنوں میں ہمارے ہاتھوں میں ہوگی، وہ خلیل توقار کی حیات و خدمات کے حوالے سے بہت ایک بنیادی کتاب آ رہی ہے، تو خلیل توقار حیات و انتقاد، اور اس کے بعد جو ترکی میں اردو کا مجموعی منظرنامہ ہے اس حوالے سے بھی ایک کتاب زیر ترتیب ہے۔ ہندوستان پاکستان کے باہر اردو کی نئی بستیاں آباد ہو رہی ہیں، جرمنی، برطانیہ، مصر اور ترکی۔ آپ نے ترکی کا دورہ بھی کیا تھا گزشتہ دنوں، وہاں اردو کے حوالے سے جس انداز میں کام ہو رہا ہے، کیا امیدیں ہیں؟ دیکھیے، جو یہ گلوبل جو زمانہ آیا ہے، جب سے نقل و حمل میں تیزی آئی ہے، لوگ ایک جگہ سے دوسری جگہ جا بسے، اس سلسلے میں ہند و پاک بلکہ پورے بر صغیر کے لوگ بھی ہیں جو
اپنا ملک چھوڑ کر کے کسی یورپین ممالک میں یا امریکہ میں شفٹ ہیں، لیکن ان لوگوں نے اپنی تہذیب و ثقافت کی بقا کے لیے اپنے اپنے سطح پہ رسائل ہے، ریڈیو چینل ہے، ٹیلی ویژن چینل ہے، انہوں نے قائم کر رکھا ہے اور اپنی زبان و تہذیب کے فروغ میں مسلسل کوشاں ہیں۔ ابھی میرا موجودہ تحقیقی کام ہے عالمی اردو میڈیا، تو اس حوالے سے بھی جب ہم نے تحقیق کی تو اندازہ ہوا کہ دنیا کے مختلف گوشوں میں جو اردو کے احباب ہیں انہوں نے اردو کے فروغ و بقا کے لیے بہت اپنے اپنے طریقے پہ انہوں نے ایک تنظیمیں قائم کر رکھی ہیں۔ اور جب ہم نے یہ خوش قسمتی ہے ہماری کہ 2016 میں ترکی جانے کا ہمیں موقع ملا، وہاں کے جتنے بھی متبرک مقامات ہیں یا اردو کے شعبے ہیں وہاں ہمیں گھومنے کا، لوگوں سے ملنے کا موقع ملا، تو مجھے اس سے اندازہ ہوا کہ ترکی میں اردو کا مستقبل یقیناً روشن ہے اور بے شمار امکانات ہیں۔ سرکار اور جو اردو زبان و ادب کے ذمہ داران کی حیثیت سے کام کر رہے ہیں ان کی خدمت میں نئی نسل کی طرف سے کوئی درخواست جو آپ پیش کرنا چاہیں، جو شکایت جو آپ پیش کرنا چاہیں، یا پھر جو اپیل آپ کرنا چاہیں؟ جی، میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ جو ہندوستان یا بلکہ کسی بھی ملک کا جو مستقبل ہے وہ نوجوانوں سے، نئی نسلوں سے وابستہ ہے۔ جی بالکل۔ جب تک نوجوانوں کا مستقبل نہیں روشن ہوگا اس وقت تک اس ملک کے مستقبل کے بارے میں بات نہیں کی جا سکتی ہے۔ تو اس سلسلے میں سرکار سے یہ درخواست کرنا چاہوں گا کہ نوجوانوں کے مستقبل کے لیے بہتر مواقع فراہم کرے۔ جو اردو کے ذمہ داران ہیں ان سے میں یہ گزارش کروں گا کہ نئے نئے منصوبے، نئے نئے پروجیکٹ بنائیں اور ہماری تعلیم و تربیت کے ساتھ ساتھ ان منصوبوں کے ذریعے ہمارے مستقبل کے لیے راہیں روشن کریں۔ جی امتیاز صاحب، وقت کی قلت ہے اس لیے ہم سوال و جواب کا سلسلہ یہیں روکیں گے اور ختم کریں گے، لیکن اس سے پہلے ہم چاہیں گے کہ ایک اور غزل آپ ہمارے ناظرین کو تحفے میں دیتے چلیں تاکہ وہ یادگار رہے۔ یہ ہمارا خاص انٹرویو آپ کی غزلوں سے کچھ زیادہ ہی منور ہو اور روشن رہے اور کامیاب مانا جائے، اس لیے ہم چاہیں گے کہ ایک اور غزل آپ ہمارے سامعین کے لیے، ناظرین کے لیے پیش کریں۔ رحمت کلیم صاحب، ابھی ہمارا یوم جمہوریہ تھا، تو اس کی مناسبت سے میں چاہتا ہوں کہ ایک نظم قاری ناظرین کے سامنے پیش کروں۔ جی، کہ تیری رفعت کیا بیاں ہو کشور ہندوستاں، کیا بات ہے، تیری رفعت کیا بیاں ہو کشور ہندوستاں، میری ہستی تجھ میں شامل تو ہی میرا پاسباں، کیا بات، میری ہستی تجھ میں شامل تو ہی میرا پاسباں، جی، اور تجھ میں ہے لالو گوہر سروے چمن موجے سرور، کیا بات، تجھ میں ہے لالو گوہر سروے چمن موجے سرور، تیرے طول و عرض میں کوہو دمن آب رواں، کیا بات، تیرے طول و عرض میں کوہو دمن آب رواں، اور جلوہ زارو سبز زارو لال زارو ریگ زار، جی، جلوہ زارو سبز زارو لال زارو ریگ زار، جی، نغمہ و آہنگ بربت ساز نو تجھ میں نہا، کیا بات ہے، نغمہ و آہنگ بربت ساز نو تجھ میں نہا، اور تیرے اندر ایک سمندر خوبیوں کا موج زن، جی، تیری رفعت کو پہنچ سکتا نہیں یہ آسماں، اور کوزے گل ہند ہے کثرت میں وحدت کی مثال، جی، یہ شعر دیکھیں جی کہ بالکل، کوزے گل ہند ہے کثرت میں وحدت کی مثال، جی، عالم ناسوت میں ہے اتنی وسعت اب کہاں، کیا بات، عالم ناسوت میں ہے اتنی وسعت اب کہاں، اور تو زمین سے آسماں تک نور سے معمور ہے، جی، تو زمین سے آسماں تک نور سے معمور ہے، تیرے سینے میں ہے پوشیدہ کئی قطب زماں، کیا بات، اور ایک ہے مٹی ہماری ایک ہم سب کا وطن، جی، مختلف ہو کر بھی ہیں ہم، مختلف ہو کر بھی ہیں باہم دیگر ہم دوستاں، جی، مختلف ہو کر بھی ہیں باہم دیگر ہم دوستاں، جی، اور یہ شعر دیکھیں جی، کہ تو ہے تہذیب و ثقافت اور تمدن کا امی، جی، تو ہے تہذیب و ثقافت اور تمدن کا امی، جی، تیری دھرتی پر بسے مفلس غریب و حکمراں، جی بالکل، تیری دھرتی پر بسے مفلس غریب و حکمراں، جی، اور تا ابد باقی رہے تہذیب یا گنگ و جمن، جی، تا ابد باقی رہے تہذیب یا گنگ و جمن، تیری شادابی میں مضمر ہے فقط امن و اما، جی بالکل، تیری شادابی میں مضمر ہے فقط امن و اما، اور غنچہ علم و سخن تجھ میں ہے کتنی بولیاں، جی بالکل، غنچہ علم و سخن تجھ میں ہے کتنی بولیاں، جو دلوں کو جوڑ دے شیریں سخن اردو زباں، جی بالکل، جو دلوں کو جوڑ دے شیریں سخن اردو زباں، اور تیری شادابی نہ ہوگی ختم ہے پیارے وطن، مختلف اقوام و ملت کا ہے تو ایک گلستاں، اور مٹ نہیں سکتا جہاں سے قائم و دائم ہے تو، ہو گئے ہیں سب فنا آئے گئے کتنے یہاں، اور آنچ آ سکتی نہیں تجھ پر کبھی یہ خاک ہند، سر ہتھیلی پر لیے پھرتے ہیں ہم نوکے سنا، اور تو سرود دوش ہے
یا بادنوش حلقہ بگوش جی۔ 100,000 انجم یہاں ہے کارواں در کارواں، کیا بات اور نغمہ خسرو صدائے سنت صوفی حق ہو، جی نغمہ خسرو صدائے سنت صوفی حق ہو، جی۔ تو نشان لطف جاں جنت نشاں باغ جہاں، بات ہے۔ اور ہے یہ رومی کی دعا جانے جہاں ہندوستان، جی۔ تو رہے آباد گلشن کی طرح گوہر فشاں، کیا بات ہے، تو رہے بہت خوب، آباد گلشن کی بہت طرح خوب ہے۔ امتیاز گوہر رومی صاحب فشاں۔ آپ نے جس انداز میں ہندوستان کی تصویر کھینچی ہے، ایک سچی تصویر ہے ہندوستان میں کیا کچھ خوبیاں ہیں، کیا اس کے تاریخی منظرنامے ہیں، ان تمام چیزوں کو ایک جگہ شامل کرنے کی جو کامیاب کوشش کی ہے، مبارکباد اس کے لیے۔ تو یہیں پہ امتیاز رومی صاحب چونکہ وقت کی قلت ہے اس لیے سوال و جواب کا سلسلہ ہم ختم کرنا چاہتے ہیں، اور آپ کو اس شعری مجموعہ آیات کے لیے مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ امید کرتے ہیں کہ مزید آپ کے شعری مجموعہ منظر عام پر آئے اور شعری منظرنامے پر آپ کا ایک بڑا نام ہو جو تاریخی اعتبار سے بھی جانا اور پہچانا جائے۔ اس کے لیے ہم نے خواہشات کا بھی اظہار کرتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ، آپ نے قیمتی وقت نکالا ہمارے لیے امتیاز رومی صاحب۔ رحمت کلیم صاحب اور گلستان ٹی وی کے تمام ناظرین کا میں بے حد شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، اور اخیر میں ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں جی کہ یہ جو آیات آپ کے سامنے ہیں، تو اس سلسلے میں ایک بات عرض کر دوں کہ دنیا کے تمام تخلیق کاروں کا جی جو ایک ذہنی اور فکری نشو و نما ہے وہ کسی ایک پس منظر میں ہوتا ہے۔ جی اسی سلسلے میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ تخلیقی سطح پہ تمام جو تخلیق کار ہیں سب کی ذہنیت یکساں ہوتی ہے، جی لیکن جو ان کی ذہنی اور فکری اور تعلیمی تربیت کے لحاظ سے موضوعات کا تنوع ہو جاتا ہے۔ جی تو اور دوسری بات یہ کہ انسان غلطیوں کا مرکب ہے، کوئی بھی چیز ہر نظریے سے پرفیکٹ نہیں ہو سکتی جی ہے۔ بالکل۔ تو میرے اس مجموعے میں بھی خوبیاں بھی ہیں اور خامیاں بھی ہوں گی، تو میں چاہوں گا کہ جو ناظرین ہمارے ہیں، جو ادب کے قارئین ہیں، وہ اس کو پڑھیں اور جو خامیاں ہوں اسے مثبت انداز میں تنقید کریں، اور مجھے وہ قبول ہوگا، اور میں آپ سب کی بارگاہ میں بے پناہ شکریہ پیش کرنا چاہتا ہوں۔ بہت شکریہ۔ چلیے بہت بہت شکریہ امتیاز رومی صاحب، آپ نے وقت دیا اور قیمتی باتیں اپنے خاص طور سے جو مصنف ہوتا ہے، شاعر ہوتا ہے، اپنے شعری مجموعے پر یا پھر اپنی شاعری پر تنقید برداشت کم کرتا ہے، ایسے میں آپ نے بڑی بے واقعی کے ساتھ والہانہ انداز میں یہ بات کہی کہ آپ کی طرف سے مثبت تنقید ہمارے لیے قابل قبول ہوگا۔ تو آپ آیات کو ضرور پڑھیے، اور نئی نسل کی جتنے بھی ادیب ہیں، شاعر ہیں، ان کی نئی تخلیقات جو بھی ہو ہم اسے جگہ دینے کے لیے تیار ہیں، چونکہ ہم اردو زبان و ادب کی خدمت کر رہے ہیں۔ اپنے طور پر ہمارے پاس جو وسائل ہیں اس کا استعمال کرتے ہوئے اردو زبان و ادب کی جو بھی ممکن ہو رہی ہے، جس حد تک ممکن ہو رہی ہے، ہم اپنے طور پر خدمت کر رہے ہیں۔ نئی نسل کو سیدھے طور پر دعوت دینا چاہتے ہیں کہ اگر آپ کی نئی تخلیقات ہیں، آپ کے مجموعہ کلام ہیں، آپ کی کتابیں آئی ہیں منظر پر، آپ ہمارے سامنے آئیے، ہم ضرور آپ کو اپنے ناظرین کے سامنے رکھیں گے اور کوشش کریں گے کہ آپ کو مزید آگے بڑھانے میں ہم کچھ حد تک اپنا رول نبھا سکیں۔ فی الحال قارئین اسی خاص مہمان کے ساتھ اور ان تمام باتوں کے ساتھ اس ایپیسوڈ کو یہیں پر ختم کرنا چاہتے ہیں۔ رحمت کلیم کو اجازت دیجیے، اگلے ہفتے نئے مہمان کے ساتھ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔